وزیر ٹرانسپورٹ چوہدری منیب سلطان چیمہ کی، چوہدری سلیم گجر کی رہائش گاہ میں رانجھا آمد، پارٹی ورکر سے ملاقات، علاقائی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ اس موقع پر بشیر احمد گجر، منیر احمد تہیم، رانا عمران، آتف بال جنجوا، عمران سبرا، بلال تہیم اور دیگر پارٹی عہدیداران بھی موجود تھے۔ رپورٹر بشیر علی، پاکیشیا نیوز، کوٹ مومن۔